Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hazrat Abu Umama radhiyallahu anhu se riwayat hai ke ek shakhs ne Rasool Allah sallallahu alaihi wasallam se sawal kiya ke iman kya hai. Aap sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya, جب تم کو اپنے اچھے عمل سے خوشی ہو اور اپنے برے کام پر رنج ہو تو تم مومن ہو. حضرت ابن عباس بن عبداللہ بن مطلب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، ایمان کا مزہ اس نے چکا اور ایمان کی لذت اسے ملی جو اللہ کو رب، اسلام کو دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے پر راضی ہو جائے. فائدہ، مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اسلام کے مطابق عمل اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اللہ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی محبت کے ساتھ ہو. جس کو یہ بات نصیب ہوگی یقیناً ایمانی لذت بھی اس کا حصہ ہوگا. صدق اللہ العلی العظیم.